एक घर में मियाँ बीवी का झगड़ा हुआ तो मर्दवा हारेगा और मर्द हारत है। जब हारेगा तो बस वो दुआ मांगेला कि या अल्लाह हम झूठे हुए तो हमका उठा लो, या अल्लाह या झूठी हो तो इका उठा लो। बहुरतियों को फैलाएंगे कहे या अल्लाह ये झूठा है तो इका उठा लो, और या अल्लाह हम झूठे हुए तो हमका बेवा कह दो। या अल्लाह ये झूठा है तो इका उठा लो, हम झूठे हुए तो हमका बेवा कह दो। मरे लोग पोट मरदा है ये चौधरन बनी बैठी रहे ये क्या आपका मर्तबा इतना ऊंचा कि जंगल का शेर भी कदम चूम रहा है, फर्मा बरदारी कर रहा है, और आपकी बीवी आपको दज्जाल मक्कार कहती है। तो हजरत ने फरमाया कि ये मर्तबा जो मुझे मिला है कि शेर भी मेरा तलवा चाटता है, ये मर्तबा जो खुदा ने मुझे दिया है उसी बीवी की बदतमीजी पर सब्र करने की वजह से कि मेरे माँ बाप ने निकाह कर दिया, जाहिला पढ़े लिखे है नहीं, बदतमीजी करती रहती है, बोलती रहती है, लेकिन मैंने जिंदगी गुजार दिया, न कभी मारा न कभी तलाक के लिए सोचा, सब्र किया तो अल्लाह ने मेरे दर्जात को बुलंद कर दिया। तो घर में बहुत लोग हारत। एक घर में मियाँ बीवी का झगड़ा हुआ तो मर्दवा हारेगा और मर्द हारत है। जब हारेगा तो बस वो दुआ मांगेला कि या अल्लाह हम झूठे हुए तो हमका उठा लो, या अल्लाह या झूठी हो तो इका उठा लो। बहुरतियों को फैलाएंगे कहे या अल्लाह ये झूठा है तो इका उठा लो, और या अल्लाह हम झूठे हुए तो हमका बेवा कह दो। या अल्लाह ये झूठा है तो इका उठा लो, हम झूठे हुए तो हमका बेवा कह दो। मरे लोग पोट मरदा है ये चौधरन बनी बैठी रहे। हर घर में मामला है। हजरत अली शेर खुदा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से फातिमा ज़हरा से तू मैं होने लगी तो हजरत अली शेर खुदा घर से निकल गए। क्यों? फातिमा नबी करीम के बदन का टुकड़ा है। सरकार ने फरमाया कि फातिमा अल फातिमा तो बदअतु मिन्नी, फातिमा मेरे बदन का टुकड़ा है। फमन अहब्बहा फक़द अहब्बनी, जिसने फातिमा से मोहब्बत किया उसने मुझसे मोहब्बत किया। वमन अग़ज़बहा, और जिसने फातिमा से बुग़्ज़ किया फ़क़द अग़ज़बनी, तो उसने मुझे नाराज किया। तो हजरत अली शेर खुदा इस डर से घर से निकल गए। जब निकल गए तो हजरत फातिमा रोने लगी। जब रोने लगी इतने में हुजूर आ गए फातिमा की खैरियत के लिए। जब हुजूर आए तो देखा फातिमा रो रही हैं। पूछा फातिमा, सरकार ने फरमाया ऐ मोहम्मद की जान तुमको किसने रुलाया? यार सेट करो सही ना यार, बाजा कैसे आदमी है यार, कहीं सीटी बंद करो। बेस बंद कर दो, बेस हो या कुछ हो का कम कह दो, सिर्फ आवाज रखो बस। हम तो कहते हैं यूको भी बंद करो, सब बंद कह दो, सिर्फ आवाज हो बस। चलो ठीक है, न बोलो वरना जो नहीं आओ चला जी। हुजूर आए, फातिमा रो रही है। हुजूर आते आते फरमाते हैं मोहम्मद की जान तुमको किसने रुलाया? जब सरकार ने पूछा है मोहम्मद की जान तुमको किसने रुलाया, तो फातिमा मुंह से मिला के तकरीर नहीं की जाती। भाई नात पढ़ने वाले मुंह मिला देते हैं, तकरीर करने में मुंह नहीं मिलेगा। बोलना है अच्छा, लेकिन बोलो तो बस सीटी मारने लगता। खैर सुनो मेरे भाई, थोड़ी देर और। हुजूर ने फरमाया मोहम्मद की जान तुमको किसने रुलाया? तो हजरत फातिमा ने अली की बुराई नहीं किया था। ऐ मेरी माँ बहनों, गौर से फातिमा का जवाब सुनो। जब हुजूर ने पूछा है मोहम्मद की जान तुमको किसने रुलाया,
آج کل کے اگر گھر میں جھگڑا ہوا مہروا روئے لگے کو ہم بپوا آئے جائے تو فوراً بکسا اٹھائے چل کے چلو ابا یہ گھر میں راہی روزی نہ ہو جب سے تب سے جلتے بھی تھی. اے میری ماں بہنوں ذرا فاطمہ زہرا کی زندگی دیکھو. جب حضور نے فرمایا محمد کی جان تم کو کس نے رلایا تو فاطمہ کہتی ہیں علی ہم سے ناراض ہو گئے ہیں اسی غم میں رو رہی. برائی نہیں کی بلکہ کہ علی ہم سے ناراض ہو گئے اسی لیے میں رو رہی ہوں. کہاں ہے؟ تو حضرت فاطمہ کا جواب سنو. فرمایا تھا مسجد میں ہوں گے اور کہاں ہوں گے. مسجد میں ہوں گے اور جانتے تھے فاطمہ جانتی تھی کہ علی کے قدم اٹھیں گے تو یا تو عبادت کے لیے مسجد میں یا تو حلال روزی کے لیے. یہ کیا اچھا گمان تھا. اے لوگو آج بھی اللہ نے تمہارے قدموں میں عزت عطا فرمائی ہے تو آپ کے قدم قتل کے لیے نہ اٹھائیں کسی کا خون نہ بہاؤ. قرآن کریم میں اللہ فرماتا من احیاہا جس نے ایک جان کو بچا لیا فکانما احیا الناس جميعا تو اللہ اس کو ایک جماعت کی جان بچانے کا ثواب عطا فرمائے گا. ایک نہیں بچایا قرآن کہتا اس نے ایک جماعت کی جان بچا لی کہ جس کو بچایا تو اس سے بچے پیدا ہوئے پھر بچوں کے بچے ہوئے پھر بچوں کے بچے ہوئے قیامت تک اس کی نسل جتنی بڑھے گی گویا کہ ایک جان بچا کے تم نے سب کو بچا لیا. تو پیر اٹھائے تو دوسرے کی جان مال کی حفاظت کے لیے اٹھائیں کسی کی جان مال کو خطرے میں لانے کے لیے پیر نہ اٹھائیں. ہمارے تمہارے پیروں کو اللہ نے بڑی برکت عطا فرمائی ہے. جبریل جیسے نوری فرشتے کہتے ہیں کہ اجازت مانگ لینا ہے کہ قیامت کے دن اللہ آپ کے امت کے پیروں کے نیچے مجھے پر بچھانے کی اجازت دے دے. اعلیٰ حضرت امام اہل سنت فرماتے ہیں یا رسول اللہ پل سے اتارو راہ گزر کو خبر نہ ہو. پل سے اتارو راہ گزر کو خبر نہ ہو اور جبریل پر بچھائے تو پر کو خبر نہ ہو اور کانٹا میرے جگر سے غمے روزگار کا. روزگار قیامت کے دن کو کہتے ہیں. ہر مسلمان کو قیامت کا ڈر ہے. کانٹا میرے جگر سے غمے روزگار کا یوں کھینچ لیجیے کہ جگر کو نعرے تکبیر نعرے رسالت نعرے رسالت جشن عید میلاد النبی حضرت علامہ مفتی رفیق عالم صاحب قبلہ نعرے تکبیر نعرے رسالت. بہر کیف حضور آگے بڑھے کہاں گئے کچھ پتہ نہیں. ایسے مقام پر پہنچے کہ قرآن کریم میں دنا 26واں پارہ میں ہے سورہ نجم میں کہ دنا حضور قریب ہوئے فتدلا تو اتنا قریب ہوئے کہ فکان قاب قوسین او ادنا کہ 2 کمان کا فرق رہ گیا تھا یا اس سے بھی کم. اتنا قریب ہو. کمان آپ لوگ جانتے ہیں دھنوس کو کہتے ہیں. ہم لوگ چھوٹے چھوٹے تھے تب بڑھڑ کا پیڑ توڑ کر کے دھنوی بناتے تھے پھر اس میں تیر مارتے تھے شکار کرتے تھے چڑیوں کا. وہی اسی کو کمان کہتے ہیں. سرکار قرآن کہتا ہے کہ 2 کمان کا فرق رہ گیا تھا یا اور کم اتنا حضور رب کے قریب ہو گئے. جب اتنا قریب ہوئے تو حضور فرماتے ہیں تحیات للہ والصلوات والطیبات یا اللہ جانے مالی بدنی عبادت سب تیرے لیے ہے.
تو اللہ نے جواب میں فرمایا السلام علیکہ ایھا النبی، سلام ہو تم پر اے میرے نبی۔ تو حضور نے کہا وعلی عباد اللہ الصالحین، اور اللہ کے نیک بندوں پر بھی ہو سلام۔ ہم پر تو ہے یہ، اللہ کے نیک بندوں پر بھی سلام۔ پھر اس کے بعد حضور فرماتے ہیں فَوَضَعَ يَدَهُ بَيْنَ كَتَفَيَّ، اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے اپنا دست قدرت میرے دونوں بازوؤں کے بیچ میں رکھا۔ فَوَجَدْتُ بَرْدَهُ بَيْنَ صَدَيَّ، تو اس کی ٹھنڈک میں نے دونوں چھاتیوں کے بیچ میں پائی۔ فَعَرِفْتُ بِهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ، تو اس کی وجہ سے ان تمام چیزوں کو میں نے پہچان لیا جو زمین و آسمان کے بیچ میں تھی، جو زمینوں میں تھی آسمانوں میں تھی۔ حضور فرماتے ہیں خدا کے دست قدرت کی ٹھنڈک سے میں نے سب پہچان لیا۔ پتا چلا اللہ نے معراج میں بلا کر ہمارے نبی کو علم غیب بھی عطا فرمایا، کہتے سب کچھ جانا۔ پھر 50 وقت کی نماز عطا فرمائی۔ 50 وقت کی نماز لے کر حضور چلے چھٹے آسمان پہ موسیٰ علیہ السلام سے ملاقات کی۔ موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا کہ اپنی امت کے لیے کچھ لائے؟ کہا 50 وقت کی نماز کا تحفہ اللہ نے دیا ہے۔ کہا واپس جاؤ، آپ کی امت بہت کاہل ہے، بہت کاہل ہوگی، اتنی نماز نہیں پڑھ پائے، واپس جاؤ۔ ایک دفعہ گئے تو 5 گھٹی، پھر بھیجیں، پھر گئے 9 دفعہ آئے گئے، 5 گھٹت چلے گئے، 5 رہ گئے، کوئی کو دفعہ اور چلے گئے ہوئے تو معاملہ صاف ہو گیا۔ لیکن جب 5 رہ گئی پھر بھی حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کہا تھا آپ کی امت بہت کاہل ہوگی، یہ 5 بھی نہیں پڑھ پائے گی۔ تو حضور نے فرمایا تھا موسیٰ اب رب کی بارگاہ میں کم کروانے میں مجھے شرم آتی ہے۔ اللہ کا وعدہ ہے کہ محبوب آپ کی امت پڑھے گی 5 اور ہم اس کو ثواب دیں گے 50۔ کاہل، پتا چلا کہ ہمارے آپ کی کاہلی موسیٰ علیہ السلام بھی جانتے تھے کہ ہم لوگ کتنے بڑے کاہل ہوں گے۔ آج کیسے کیسے کاہل ہیں۔ دوٹھورے کاہل نکلے سفر میں تو راستہ میں ایک بیر کی بیروا دیکھیں، پکی پکی بیر لاگ رہا ہے، تو دونوں کہلوے کے نیچے لیٹ گئے، کہیں لیٹو کوئی ہے تور کے کھوائے دی تو کھائے لیے، تو لیٹ گئے دونوں۔ اتفاق سے ایک بیر پکی پکی گری پڑی تو دونوں دیکھیں کہ کوئی اٹھا کے منہ میں دھئی دے تو کھا لیا جاتا۔ اتفاق سے ایک مسافر گزرا تو ایک کاہل مویسے پکارے اس کہیں سے ادھر کہیں کہاں بات کیسی بیریہ اٹھا کے ہمارے منہ میں دھئی دے، تو اٹھا کے دھئی دیس تو کہ چل دیس۔ جب چلا تو پھر پکارا تیرے جات کہاں، ادھر آؤ رہنے، ادھر آؤ، کہیں کہا ہے، کہیں ہمارے منہ سے بیوہ کو نکالی، بیوہ تو نکال دے، مارس دی ٹھولات، جب 2 لات ماری تھے سارے بیو نہیں نکال سکا تو اتنے بڑے کاہل ہو گئے۔ تو دوسر کا کہلوا کہا تھے وہ 2 لات مار، اب میرے منہ پر کتا موتت رہا ہے تو اسے کہا رہا ہے بھگا دو تو نہیں بھگا، اس رہا اور 2 لات مار۔ ایسے ایسے کاہل پڑے ہیں، بتاؤ ہم 5 وقت کی نماز ادا نہیں کر پاتے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جو مومن ہوگا اس پر نماز کبھی بھاری نہیں ہوگی، اور جو منافق ہوگا منافق پر نماز عشاء بھی بھاری ہوگی، نماز فجر بھی بھاری ہوگی، مومن پر کبھی بھاری نہیں ہوگی۔ اے لوگوں، نماز عشاء نماز فجر پڑھنے والا اور زیادہ خوش نصیب ہے۔ حدیث پاک میں میرے پیغمبر فرماتے ہیں من صلی صلاۃ العشاء بالجماعت، جس نے نماز عشاء جماعت سے پڑھ لیا اور پڑھ کے سو گیا، حضور فرماتے فکأنما قام نصف اللیل، تو گویا کہ اس نے آدھی رات تک عبادت کیا۔
15 मिनट लागत हो, 15 मिनट पढ़ के सो जाओ तो आधी रात तक इबादत ही है। वमन सल्ला सलातल फज्र बिल जमाती, और जो रात भर सोकर उठकर सुबह फजर की नमाज जमात से पढ़ लिया, फकान्नमा काम कुल्लल लैल, तो गोया कि उसने पूरी पूरी रात इबादत किया। ए लोगों, तोहफा की कदर करो। अच्छा ये बताओ, जाओ बम्बई और वहाँ से 2 साल बाद आओ और लाओ अफलातून मिठाई, आगे जा आगे जा ला के अपने मेहरबान दियो, अपने तरीकल दियो, उठा के भंड में से फेंक, तो आप दुआ दे है मरियो झापर जो खाए लियो। बोलो, नाराज हो गए? ऐसे ही अल्लाह के रसूल मेराज में इतना लंबा सफर करके वापस तोहफा में नमाज लाए और हम उसकी कदर न करें तो क्या रसूलुल्लाह खुश होंगे? हुजूर कभी खुश नहीं होंगे। ऐ लोगों, अगर रसूलुल्लाह के आशिक हो तो इसका काम करो, वरना नाम के आशिक तो बहुत है। एक नवाब साहब थे, नवाब साहब लेकर रहे तो नवाब साहब के खांसी आवत रहे, खांसे थूक कर। इत्तेफाक से रात में खांसी आ रही थी नवाब साहब को कि एक चोर चोरी करने के लिए नवाब साहब के घर में घुसा, और जैसे वो घुसा नवाब साहब ने देख लिया। इत्तेफाक से नवाब साहब को खांसी आ ही रही थी, खांसी आई, वो चोरवा दंड से तखत के नीचे घुस गया कि खांसी है, ये बदियत न ले, और नवाब साहब जाने। नवाब साहब के कुछ खांसी आवत रहा है, कुछ जानबूझ के खांसे वो के तखत के नीचे वहीं पर थूक गए, अखा थू अखा थू। रात भर नवाब साहब उसके ऊपर थूका की, और वो जरा पड़क टेंशन मारे के पे उठ पे की जान जी है जागत है, और नवाब साहब रात भर ऊपर थूके, थुक्का बिल्कुल बर्फ के सिल्ली बनाई, वो चुप्पे पड़ा कि उठ पे तो जान जाइए। इत्तेफाक से पछलारा जब हुआ तो बीवी पानी ले गई, और नवाब साहब थुक्कत रहे, बाखा थूक हिंद पर मेहरू थूक दी, वह मेहरी वो बरबरायला कहीं अंधा हो गए हो, तुमको दिखात नहीं है, हमरे ऊपर थूक मारे। तो नवाब साहब कहते बड़ा अफसोस है, हाय अफसोस, तुम जिंदगी की साथी और एक थूक नहीं बर्दाश्त कर पाई मेरा, और मेरा आज एक रात का साथी बना और पूरी रात मेरे थूक को बर्दाश्त करता रहा, और तुम जिंदगी के साथी एक थूक नहीं बर्दाश्त कर पाई, और मेरा साथी एक रात का पूरी रात थूक बर्दाश्त किया। तब चरवा निकल के भाग, कहा अल्लाह का शुक्र है, आया था काला बन के जा रहा हूँ सफेद बन के, वो समझिस कि हमारे मेराज हो गए। ऐ लोगों, इश्क इसको नहीं कहते, इश्क सहाबा के अंदर था। हजरत ज़ैद बिन दसना को कुफार ने पकड़ लिया, पकड़ने के बाद कहा ज़ैद बिन दसना इस्लाम छोड़ दो वरना तुम्हें फांसी देंगे। कहा फांसी दे दो। जब फांसी के फंदे पे लेके गए तब लोगों ने कहा था ज़ैद बिन दसना एक बात बताओ कि तुम्हें छोड़ दिया जाए, तुम्हारे जगह पर तुम्हारे पैगंबर को फांसी दे दी जाए, कैसा लगेगा? केवलपुर के आदमी हो तो कहता हाँ ठीक है, हमका छोड़ दो, उनका पकड़ लो। लेकिन हमारे ईमान ज़ैद बिन दसना का, ज़ैद बिन दसना ने कहा था लोगों मुझसे पूछते हो कि मुझे छोड़ दो, मेरे पैगंबर को मेरी जगह पर फांसी दे दो। ऐ लोगों सुन लो, ज़ैद बिन दसना को ज़बह कर दो, बदन की बोटियां कर डालो, ये तो गवारा है, लेकिन मेरे पैगंबर के पैर में एक कांटा चुभ जाए, ज़ैद बिन दसना को गवारा नहीं हो सकता। माशाअल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। ये सब कुछ है गवारा पर ये देखा जा नहीं सकता, वाह, ये सब कुछ है गवारा पर ये देखा जा नहीं सकता, कि उनके पाँव के तले में एक कांटा ही चुभ जाए। ये सहाबा का ईमान था। ऐ लोगों, नबी से इश्क करो, मोहब्बत करो, और इश्क की निशानी है कि नमाजों को हम वक्तों पे अदा करें।
مسجدوں کو محروم نہ کریں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز کیسی تھی؟ حدیث میں ہے کہ حضور نماز پڑھنے کے لیے کھڑے ہو جاتے تھے نماز عشاء کے بعد 2 رکعت کی، تو اتنی دیر تک کھڑے رہتے کہ پیر سوج جاتے. تب قرآن کی آیت نازل ہوئی، طٰہَ مَا أَنزَلْنَا عَلَيْكَ الْقُرْآنَ لِتَشْقَىٰ. اے میرے محبوب، ہم نے قرآن اس لیے نہیں اتارا کہ تم مصیبت میں پڑ جاؤ. یا ایھا المزمل قم اللیل الا قلیلا. اے چادر اوڑھنے والے میرے نبی، رات میں قیام کیا کرو مگر تھوڑا کیا کرو. نبی اپنے رب کو راضی کرنے کے لیے اس قدر کھڑے ہوتے تھے نماز میں کہ بخاری کی حدیث میں ہے حتی تورت قدماہ، یہاں تک کہ رسول اللہ کے دونوں قدم سوج جاتے تھے. اور ہم ان کے ماننے والے نماز چھوڑے بیٹھے ہیں. لوگوں نمازیں پڑھو، خدا جانے کس وقت بلاؤ. آج کہیں جوانی میں اٹیک آ رہا ہے، کہیں بڑھاپے میں آ رہا ہے. جاؤ تو مسلمان بن کے جاؤ. اللہ قرآن میں فرماتا وَلَا تَمُوتُنَّ إِلَّا وَأَنْتُمْ مُسْلِمُونَ. ہرگز ہرگز تم نہ مرو مگر مسلمان بن کے مرو. موت آئے تو ایک مسلم کی موت آئے. کہنے والے دنیا سے کہیں کہ آج دنیا سے ایک مسلمان جا رہا ہے. تو اس لیے آپ حضرات سے گزارش ہے کہ پاک و صاف رہو. پاکی خدا کو بہت پسند ہے. قرآن حکیم میں اللہ فرماتا وَيُحِبُّ الْمُتَطَهِّرِينَ. پاک رہنے والے لوگوں کو اللہ محبوب رکھتا ہے. اللہ کے محبوب بننا چاہتے ہو تو پاک و صاف رہو، اور انسانوں میں بھی محبوب بننا چاہتے ہو تو بھی پاک و صاف رہو. جو پاک و صاف رہتے ہیں لوگوں کو ان سے محبت ہوتی ہے. اچھا بتاؤ کوئی کہ مہمان بن کے جاؤ، نارمل لڑکا گھر میں مل سے نکلے صاف ستھرا تو کا کھلاوا جاتا کہ نہیں کھلاوا جاتا؟ چمو لیا جاتا ہے، گالو سہرا ہوا جاتا ہے. اگر کوئی گھر میں جاؤ یہ میل لڑکا نکل گیا جی کے بلو بلو ناکے باہر تو کہ چمہ لے ہے. کیوں؟ اللہ نے ہماری تمہاری فطرت میں صفائی رکھی، صاف ستھرا رہو. آج کل بہت سی ہماری ماں بہنیں ہیں یہ مدرسہ میں کہیں مولانا صاحب تنی کچھ بنائے تھے پوچھو کہا با تو کہیں میرے گڈوا کبا تو ہمارے لگ نگاہ ہے نہیں اٹھائی. بتاؤ مہینہ نہائی ہو نظر تو تمہارے لگ نگاہ ہوگی. چوڑیے لنگ میر بنی رہی ہے. ہاں کب نہائی ہے؟ جب کہوں میلم جائے تھے، کہوں شادی بیاہ میں جائے تھے تب نہائی. اے میری ماں بہنوں، قرآن پڑھو. اور قرآن کی ایک خاص صورت ہے سورہ نور جس کو اللہ نے تمہارے بارے ہی میں نازل فرمایا. اس سورہ نور کے اندر اللہ فرماتا ہے لا یبدین زینتہن، یہ عورتیں ہرگز ہرگز اپنی زینت یعنی اپنا بناؤ سنوار کہیں ظاہر نہ کریں الا لبعولتہن، مگر اپنے شوہر کے لیے. اور آج شادی میلہ اللہ تعالی ہماری ماں بہنوں کو صحیح سوچ عطا فرمائے. بس زیادہ وقت آپ کا نہیں لینا ہے. دیکھو آ رہا ہے 14 شعبان. حضرت سیدنا حمزہ ویسے قرنی کی تاریخ آپ کو سامنے رکھنا ہے. حضرت حمزہ ویسے کرنے حضور کا زمانہ پائے لیکن حضور کی زیارت نہیں کر پائے. کیوں؟ ماں تھی. تو حضور نے فرمایا وقت وصال ان رجلا خیر من التابعین. اے میرے صحابہ بے شک اس وقت ایک انسان سب سے بہتر ہے یقال له اویس، جس کو دنیا کے لوگ اویس قرنی کہتے ہیں. وکان به بیاد، اور اس کو سفید داغ تھا.
ولكن يشفعه الله بخدمة أمه، لیکن ماں کی خدمت کی برکت